नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व रिज़्क़न तय्यिबन व अमलन मुतक़ब्बलन आमीन। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मा अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन इल्मिन ला यनफ़अु व मिन क़ल्बिन ला यख़शअउ व मिन नफ़्सिन ला तशबअु व मिन दअवतिन ला युस्तजाबु लहा आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम अपने नए सेशन के साथ स्टार्ट करते हैं अल्लाह ताला के हुक्म से। रुकू नंबर 5 आया नंबर 47। हमने पीछे देखा था कि रुकू 5 में हमने पहले बताया था कि रुकू फ्रॉम 5 to 14 बनी इसराइल ही के बारे में बातें हैं, और रुकू 5 में हमने पढ़ा था कि अल्लाह ताला ने अपनी इनामात का और अपनी नेमतों का बनी इसराइल के बारे में के बताया था कि मेरी नेमतों को याद करो जो मैंने तुम पर की, और दावत दी थी कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आओ और कुरान करीम पर ईमान ले आओ। आज हम पढ़ेंगे कि अल्लाह ताला ने और कौन कौन सी नेमतों का जिक्र किया है। इन आयात को पढ़ने से पहले ये याद रखें कि अल्लाह ताला ने जो इनामात का जिक्र करके ये बताया कि जो अल्लाह ताला ने उनके ऊपर करम किए और अपने एहसानात किए, जो फजल अता किया, तो उन्होंने सब कुछ छोड़कर दुनिया की मोहब्बत इख्तियार की और दुनिया के पीछे लग गए। और बनी इसराइल की तारीख जो है वो 40 साल की तारीख वो इन आयात में सिमट कर आ गई है। और अल्लाह ताला ने इस बात से हमें उम्मत मुस्लिमा को, क्योंकि वो भी साबिक उम्मत मुस्लिमा थी और आज हम उम्मत मुस्लिमा को ये बता दिया कि जो कुछ उन्होंने किया और उनसे उन्होंने अपनी जिम्मेदारियों को सही तरह नहीं निभाया और उनको भूल गए, दुनिया परस्त हो गए, तो ए मुसलमानों तुम भी उनकी कॉपी मत करना, उनकी पैरवी मत करना, वरना तुम लोग भी ऐसा ना हो कि उनके पीछे चल पड़ो। क्योंकि इसके बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मौजूद हैं। पहले से उन्होंने बता दिया कि हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रदियल्लाहु अन्हु से मरवी है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत पर भी वो सब हालात वारिद होकर रहेंगे जो बनी इसराइल पर आए, बिल्कुल ऐसे जैसे एक जूती दूसरी जूती से मुशाबे होती हो। कि दूसरी हदीस जो है ये खुदरी से हज़रत अबू सईद खुदरी से रिवायत है कि वो कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद नकल हुआ है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम लाज़िमन अपने से पहलों के तौर तरीकों की पैरवी करोगे, बालिश्त के मुकाबले में बालिश्त, हाथ के बदले में हाथ, हाथ के मुकाबले में हाथ, यहाँ तक कि अगर वो गोह के बिल में से घुसे होंगे तो तुम भी घुस कर रहोगे। तो हमने कहा, यानी कि सहाबा कहते हैं, हमने अर्ज किया ए अल्लाह के रसूल, क्या यहूदो नसारा की, यानी कि क्या उनकी पैरवी करेगी आपकी उम्मत मुस्लिमा? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तो और किसकी। तो देखिए आज हमने ये आयात इस तरह पढ़नी है कि अल्लाह ताला ने हमें कि हम इनसे बेहतरीन सबक हासिल कर सकें। ठीक है, तो आप फिर हम अपना आज का लेसन शुरू करते हैं इंशाअल्लाह ताला। आयत नंबर 47 से लेट मी शेयर द स्क्रीन विद यू। या बनी इसराइल, ए याकूब के बेटो, या ए औलाद इसराइल, उज़कुरू याद करो नेमती मेरी उस नेमत को, अल्लती वो जो अनअमतु मैंने इनाम की, अलैकुम तुम पर, व और अन्नी बेशक मैंने फद्दलतु मैंने फजल किया या फजीलत दी मैंने कुम तुमको अला ऊपर आलमीन तमाम जहान वालों के।
اب یہ پتہ چلتا ہے کہ یہاں پر تمام جہانوں پر اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو فضیلت عطا کی تھی، ان کو بہت زیادہ ان کو نالج بھی دی تھی، ان کو پیسے سے بھی نوازا تھا، ان کو ہر طرح کی اللہ تعالیٰ نے بہت زیادہ انعامات سے نوازا تھا. تو اس کی بات کی جا رہی ہے. I'm sorry. وَاتَّقُوا اور ڈرو یومن اس دن سے. دیکھیں یومن جو ہے یہ یہاں پر تنوین آئی ہے تو یہ اس میں پراپر ناؤن ہے، یعنی کہ خاص دن کی بات ہو رہی ہے. کون سا دن کی بات ہو رہی ہے؟ اب وہ آگے بتا رہے ہیں، یعنی کہ قیامت کا دن، جزا اور سزا کا دن. وَاتَّقُوا اور ڈرو یومن اس دن سے، لا نہیں تجزی کا اس کا روٹ لیٹرز ہیں جیم زایا، کام آئے گا، نفسن کوئی نفس، کوئی جان، ان طرف سے، نفسن کسی نفس کی، شیئن کچھ بھی، ولا اور نہیں، یقبلو قبول کی جائے گی، منہا اس سے یعنی اس شخص سے، اس نفس سے، شفاعتن کوئی سفارش، و اور لا نہیں یؤخذو لیا جائے گا. اس کا روٹ لیٹرز ہے اپنا یؤخذو لیا جائے گا. اس کے روٹ لیٹرز ہیں آپ کو میں بتا دوں، منہا اس سے، عدلن کوئی بدلہ، و اور لا نہیں، ہم وہ، ینصرون نون سواد را، نصرہ مدد کرنا، ینصرون اور وہ نہ ہی مدد کیے جائیں گے. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں بنی اسرائیل کو مخاطب کر کے، اور ڈرو اس دن سے، لا نہیں جس دن کوئی نفس کسی نفس کے کچھ کام نہیں آئے گا، اور کسی سے کچھ قبول نہ کیا جائے گی سفارش، اور نہ ہی اس سے کسی کوئی بدلہ لیا جائے گا، اور نہ ہی وہ مدد کیے جائیں گے. تو دیکھیں یہاں پر جو ہے بنی اسرائیل سے یہ کیوں کہا جا رہا ہے کہ آپ جس دن کوئی نفس کام نہیں آئے گا. بنی اسرائیل کو اللہ تعالیٰ نے جو ہم نے دیکھا کہ وقت کے ساتھ ساتھ بنی اسرائیل کے علماء میں یہ بگاڑ آ گیا تھا کہ وہ حب جاہ اور حب دنیا میں اتنے مشغول ہو گئے تھے کہ انہوں نے کتابوں میں اتنی تبدیلیاں کی کہ ان میں قیامت کا، آخرت کا کانسیپٹ ہی بدل گیا. انہوں نے آخرت جنت، فلسطین کو اپنی جنت کے لحاظ سے کہہ دیا کہ یہی ہماری جنت ہوگی، اور اسی کے بارے میں انہوں نے کہا کہ جیسے وہ کہتے ہیں کہ لینڈ آف دا ریورز آف ملک اینڈ ہنی، جیسے فلسطین would be the land of river and land of rivers of milk and honey، جیسے قرآن میں ہے نا کہ جنت میں نہریں بہتی ہوں گی، تو that's how they call فلسطین. تو اور دوسرا انہوں نے اس کی کانسیکوینسز کو بھلا دیا تھا. قیامت دیکھیں آخرت کے کانسیکوینسز کو یاد رکھنے والا ہی ہدایت پہ رہتا ہے، کیونکہ اس کو اپنی اکاؤنٹیبلٹی کا ہر وقت خوف رہتا ہے. تو انہوں نے اس کانسیکوینسز ہی کو بھلا دیا تھا، اور دوسرا ان میں یہ بگاڑ آیا تھا کہ انہوں نے کہا تھا کہ سفارش ہماری قبول کی جائے گی، کہ ہم تو کیا سفارش، ان کا کیا کانسیپٹ تھا کہ قیامت میں اگر عذاب ہوا بھی تو اول تو ہوگا نہیں. کیوں نہیں ہوگا؟ کہ ہم تو نبیوں کی امتوں میں سے ہیں، اور انبیاء ہماری سفارش کر دیں گے، اور ہم جو ہے مطلب ہمیں ہماری بخشش ہو جائے گی. تو یہاں پر جو سفارش کی جو ہے، جیسے پیگنز میں کیا کانسیپٹ تھا سفارش کا، کہ وہ کہتے تھے کہ فرشتے جو ہیں یہ اللہ تعالیٰ کی بیٹیاں ہیں، نعوذ باللہ، اسی لیے انہوں نے لات، منات اور عزا وغیرہ کے بت بنائے ہوئے تھے، اور اس کی وہ پوجا کرتے تھے، اور یہ بلیو رکھتے تھے کہ یہ تو بیٹیاں ہیں، اور نعوذ باللہ یہ اپنے باپ یعنی اللہ تعالیٰ نعوذ باللہ ان سے ہماری سفارش کریں گے. آج ہمارے لیے کیا لیسن ہے کہ کیا ہم امت مسلمہ میں یہ سفارش کا کانسیپٹ جو ہے، یہ بعض لوگوں میں تو سفارش کا کانسیپٹ ہے ہی نہیں، اور بعض لوگوں میں کچھ زیادہ ہے کہ وہ اولیاء کو بھی بنا لیتے ہیں، اور ڈفرینٹ چیزوں کو اپنا کہتے ہیں کہ ہم
بخشے بخشائے لوگ ہیں, ہماری تو سفارش ہو ہی جائے گی. تو دیکھیں یہاں پر ابھی صرف ٹچ کیا گیا ہے کہ سفارش, کوئی سفارش کام نہ آئے گی. ہم آگے جا کے آیت الکرسی میں اس کو اور الیبریٹو فارم میں انشاءاللہ تعالیٰ پڑھیں گے. دوسرا ان میں کیا بگاڑ آ گیا تھا کہ انہوں نے وہ سمجھتے تھے کہ جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ کرے کوئی اور بھگتے کوئی, کہ وہ ان کا کانسیپٹ تھا کہ اگر امیر کرے کوئی برا کام تو اس کی پکڑ نہیں, اور اگر کوئی غریب کرے تو اس کی پکڑ, اس کی پکڑائی ہوگی. تو اللہ تعالیٰ نے ان دونوں چیزوں کو, ان کے کانسیپٹس کو یہاں پر بالکل کھول کے رکھ دیا کہ اس دن سے ڈرو جس دن کوئی جان کسی جان کے کام نہیں آئے گی, اور کسی سے نہ کوئی سفارش قبول کی جائے گی, اور نہ ہی کسی سے فدیہ لیا جائے گا, اور نہ ہی وہ مدد کیے جائیں گے. کیونکہ دیکھیں سفارش کرنے سے سفارش اس کی قبول ہوگی جس کے لیے اللہ تعالیٰ اجازت دیں گے. سفارش اس کی قبول ہوگی جس کو اللہ تعالیٰ اجازت دیں گے کہ آپ کس دوسرے فلاں کے لیے سفارش کریں. تیسری بات, سفارش اس کے لیے کی جائے گی, اس کی قبول ہوگی جس میں اس کے ایکشنز اچھے ہوں گے, اس کے اعمال اچھے ہوں گے. مطلب کوئی کرائٹیریا ہوگا سفارش کرنے کا, کیونکہ دنیا میں بھی سفارش کسی جس کے لیے کی جاتی ہے اس میں کوئی نہ کوئی تو کرائٹیریا ہوتا ہے نا. تو سفارش ہے, الحمدللہ ہماری بھی سب شفاعت ہوگی, رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہماری شفاعت کریں گے, لیکن جس کے لیے اللہ تعالیٰ ان کو حکم دیں گے اس کے لیے ہی سفارش کی جائے گی نا. نیک اعمال ہوں گے اور بھی چیزیں ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ ہمیں اس قابل بنائے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے, آمین. اچھا, پھر جو ہے کہ اور نہ ہی ان سے فدیہ لیا جائے گا کہ جس نے کام غلط کیا ہوگا اس کا بدلہ اس کو ملے گا, جس نے اچھا کام کیا ہوگا اس کو اچھا بدلہ ملے گا, اور نہ ہی وہ مدد کیے جائیں گے. پھر فرمایا, سوری میں اس کو ذرا ڈیلیٹ کر دوں. پھر فرمایا وَإِذْ, اور جب أَنْجَيْنَاكُمْ, اور اس جب نجینا, نجات دی, نون جیم یا نجات, نہ ہم نے, نجات دی نہ ہم نے, نہ جو ہے یہ پروناؤن ہے اور اس کا ضمیر اللہ تعالیٰ کی طرف ہے کہ اور جب نجات دی ہم نے کم تم کو, من سے, آل فرعون, آل فرعون سے. آل کس کو کہتے ہیں, جیسے ہم اردو میں کہتے ہیں نا اہل و عیال, یعنی کہ گھر والے, بیوی بچے, خاندان والے, قوم والے, تو آل فرعون میں سب لوگ آ جاتے ہیں. اور جب ہم نے نجات دی تم کو آل فرعون سے, یسومونکم, سین واو میم اس کے روٹ لیٹرز ہیں, وہ تکلیف دیتے تھے کم تم کو, سوء برے, العذابی عذاب کی, یذبحونا, وہ یذبحونا, ذبح, ذبح کرتے تھے, ابناء, بیٹوں کو, کم تمہارے, وَيَسْتَحْيُونَ, اور وہ زندہ چھوڑ دیتے تھے, حیا, زندگی, اسی سے حیات جو ہے, اور جیسے یحیی اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سے ہے کہ وہی زندگی بخشتا ہے, تو یہ روٹ لیٹرز حیا ہی ہیں. وَيَسْتَحْيُونَ, اور وہ زندہ چھوڑ دیتے تھے, نساء, عورتوں کو, کم تمہاری, وفی ذالکم, اور اس میں بلاءن, لام واو روٹ لیٹرز ہیں, آزمائش تھی, من ربکم, ربی, تمہارے رب کی طرف سے, عظیم, بہت بڑی. یعنی کہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اور آل فرعون نے کیا کیا کہ وہ تمہارے بیٹوں کو, تمہیں بہت تکلیف دیتے تھے, بڑا عذاب دیتے تھے, تمہارے بیٹوں کو ذبح کر دیتے تھے اور تمہاری عورتوں کو چھوڑ دیتے تھے, اور اس میں آزمائش تھی تمہارے رب کی طرف سے بہت بڑی. فرعون کون تھا؟ دیکھیں فرعون جو تھا یہ ہم نے پہلے پڑھا نا کہ اس سے پہلے کہ حضرت یعقوب علیہ السلام کے 12 بیٹے تھے, جیسے ہم نے پچھلی دفعہ بتایا تھا, اور ان میں سے 2 بیٹے جو تھے حضرت یوسف اور بنیامین. تو یوسف علیہ السلام کو ان کے بھائیوں نے کنویں میں پھینکا, اور پھر وہ بکتے بکاتے مصر میں پہنچے. پھر مصر میں اللہ تعالیٰ نے ان کو مصر کا اقتدار بخشا, اور جب وہ وہاں پہ ویری ویل سیٹل تھے حضرت یوسف علیہ السلام, تو اس طرح وہ مصر پہنچے.
जब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की वफ़ात हुई तो वहाँ पर इनका शाही ख़ानदान जो था उनमें बहुत ख़राबियाँ जब आते-आते वक़्त के साथ-साथ ये हुआ कि फ़िरौन की कौम ने उनकी कौम को गालिब हो गए और उनको ग़ुलाम बना लिया। फ़िरौन किसी शख़्स का नाम नहीं था बल्कि फ़िरौन जो है ये आइन वाव इसके रूट लेटर्स हैं और इसका मतलब होता है रेज़। तो ये कोई इनका अकीदा क्या था, ये एक टाइटल था उसके हुक्मरानों का, मिस्र के हुक्मरानों का फ़िरौन टाइटल था। तो ये कोई इनका अकीदा क्या कि था, ये सूरज को पूजते थे और ये अवतार कहते थे कि खुदा तो ऊपर है लेकिन उसके चेले ज़मीन पर हैं और बुत वग़ैरह और ये उनके लिए मीडिएटर्स हैं, ठीक है? और ये पैगाम मतलब उन तक पहुँचने का रास्ता है। तो फ़िरऔन जो था ये इस वक़्त का जो फ़िरऔन था जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को उनसे पहले, तो उसने ये एक ख्वाब देखा था मिस्र के बादशाह ने और उस ख्वाब की ताबीर ये बताई गई थी कि बनी इसराइल में से एक बच्चा पैदा होगा जो तुम्हारा तख्ता लौट देगा। तो उसने ये कानून पास कर दिया कि सब बच्चों लड़कों को कत्ल करवा देता था। फिर आहिस्ता उसके बाद में उसने कानून चेंज किया कि जो 1 साल में लड़के पैदा हों तो उनको ज़िंदा रखा जाए और जो दूसरे साल में लड़के पैदा हों, नेक्स्ट ईयर में जो पैदा हों तो उनको मरवा दिया जाए। तो जब हज़रत हारून अलैहिस्सलाम पैदा तो इसी दौरान जो थे इनमें बनी इसराइल के लोगों जो थे बहुत ज़्यादा अल्लाह ताला की तरफ इन्होंने रुजू किया और अल्लाह ताला से दुआएँ करते थे कि हमारे अंदर रहबरी कामिल अता फरमा, पैदा कर दे जो हमें इनसे निजात दिलाए। तो हज़रत जो उनको अल्लाह ताला ने ठहरें मैं इसको ज़रा मिनिमाइज़ कर दूँ फिर मैं इसको ऊपर ले आती हूँ। तो अल्लाह ताला ने मैं अपनी स्क्रीन आई डोंट नो कैसे बड़ी होती है, बहरहाल जस्ट लेट इट गो लाइक दिस। खैर एनीवे तो हज़रत हारून जब पैदा हुए तो उस साल अल्लाह ताला ने उनको बचा लिया और नेक्स्ट ईयर जो उस दिन उस बच्चे जो जितने लड़के पैदा होने थे उसमें हज़रत जब मूसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए तो वो मरवाने वाला साल था जिस साल में लड़कों को मरवाना था मारा जाता था। तो अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम की माँ के दिल में ये इल्हाम किया, वही की कि आप अपने बेटे को संदूक में डालकर पानी में बहा दें, क्योंकि जो भी बनी इसराइल के बच्चे पैदा होते थे तो फ़िरऔन की कौम के जो फौजी होते थे वो आके गर्दिश करते थे और उन बच्चों जहाँ जिस घर में भी लड़का पैदा होता था उसको वो मार देते थे। और तो जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की माँ ने उनको संदूक में इसी तरह करती थी और उसकी रस्सी पकड़ लेती थी, करते-करते एक दिन वो जब फौजी चले जाते थे तो वो संदूक निकाल लेती थी अपने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी माँ के पास वापस आ जाते थे। एक दिन वो रस्सी पकड़ना भूल गईं, बाँधना भूल गईं तो संदूक जिसमें हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को डाला था वो तैरता हुआ फ़िरऔन के महल तक पहुँच गया। इस तरह जब हज़रत उनके शक्ल में बहुत अल्लाह ताला ने मोहब्बत रखी हुई थी, तो जब हज़रत आसिया और को पता चला तो उन्होंने उनको कहा फ़िरौन को कहा जो उनकी बीवी थी उस वक़्त, वो तो उस वक़्त मुसलमान नहीं हुई थी कि हम इनको बेटा बना लेते हैं। तो इस तरह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फ़िरऔन के महल में परवरिश पाई। लेकिन फिर जब फ़िरऔन जो है जब बड़े हुए अपना हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब बड़े हुए जवानी तक पहुँचे, तो उन ये सारे किस्से हम आगे जाके पढ़ेंगे, पूरे ये बताए गए हैं, मैं तो आपको बहुत समराइज़ करके थोड़ी-सी हिस्टोरिकल बैकग्राउंड बता रही हूँ, ताकि हम आयात को समझ सकें। तो उनसे बाहर उनको जो है वो एक दिन वो बाज़ार से उनका गुज़र हुआ तो 2 लड़के आपस में फ़ाइट कर रहे थे। एक इनकी कौम बनी इसराइल में से था और एक जो है फ़िरऔन की कौम किब्ती कौम से था। तो जो इनकी कौम का लड़का था उसने हेल्प माँगी हज़रत मूसा से, हज़रत मूसा बहुत पावरफुल थे तो उन्होंने उसकी हेल्प करने के लिए किब्ती कौम के लड़के को एक मुक्का मारा तो वहीं पर ख़त्म मर गया। तो इस तरह जो है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को वो शहर मिस्र छोड़ना पड़ा और वो मदियन की तरफ निकल गए और फिर जब मदियन में वो 10 साल का पीरियड गुज़ारा उन्होंने, फिर जब मदियन से वापस आए वहीं पे उनकी शादी वग़ैरह हुई।
پھر جب یہ پورا قصہ آگے آئے گا، تو مدین سے جب واپس اپنی بیوی بچوں کے ساتھ آ رہے تھے تو راستے میں ان کو جو ہے طور کے مقام پر آواز آئی اور اللہ تعالیٰ نے پکارا اور ان کو نبوت سے سرفراز فرمایا۔ اور پھر یہ جو اللہ تعالیٰ نے پھر ان کو کہا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ریکویسٹ پر دعا سے اللہ تعالیٰ سے انہوں نے دعا کی کہ آپ حضرت ہارون جو میرے بھائی ہیں ان کو میرا مددگار بنا، ان کو بھی۔ تو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کے کہنے پر ان کے بھائی ہارون علیہ السلام کو بھی نبوت بخشی، اور اس طرح پھر فرمایا کہ آپ دونوں فرعون کے پاس جاؤ، وہ بہت سرکش ہو گیا، اور اس کو اسلام کی پہلے جو ہے تعلیم دو۔ تو یہ جو ہے یہ سیکنڈ فرعون ہے جس کے پاس حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون جائیں گے، جو آگے ہم پڑھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، تو جس کو رامسی کہا جاتا ہے۔ تو پھر اس طرح ہم آگے تو یہ جو پہلا فرعون تھا تو یہ اس کی بات ہو رہی ہے کہ وہ ان کے بیٹوں کو زندہ رکھتا تھا اور ان کی بیٹوں کو مار دیتا تھا، اور بیٹیوں کو عورتوں کو زندہ رکھتا تھا تاکہ وہ ان کی لونڈیاں بنیں اور ان کے کام کریں۔ تو یہ ان کے لیے بنی اسرائیل کے لیے بہت بڑی اس میں آزمائش تھی۔ پھر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اور اس جب فرقنا ہم نے پھاڑ دیا، فرق کہتے ہیں فاراقاف پھاڑنا، نہ ہم نے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی طرف ہے، فرقنا پھاڑا ہم نے بیکم تمہارے لیے، البحرا سمندر کو، فانجیناکم فانجینا پھر نجات دی نہ ہم نے کم تم کو، اور اغرق غرق کر دیا، وعین راقاف غرق کر دیا نہ ہم نے، آل فرعون کو، اور انتم تم تنظرون تم دیکھ رہے تھے۔ اور جب ہم نے پھاڑا تمہارے لیے سمندر کو، پھر نجات دی ہم نے تم کو اور غرق کر دیا ہم نے آل فرعون کو، اور تم دیکھ رہے تھے۔ یہ کون سا سمندر تھا؟ یہ کہتے ہیں کہ یہ ریڈ سی تھا، اور ریڈ سی کے جب اوپر جا کر ریڈ سی کے دو پارٹس ہو جاتے ہیں، ایک ایسٹ میں جاتا اور ایک ویسٹ میں، اس کے جیسے بائفرکیشن ہو جاتی ہے، تو جو ویسٹ میں جاتا ہے اس کا نام کہنا چاہیے کہ سوئس ریور ہے، اور جو ایسٹ میں جاتا ہے خلیج عقبہ کہلاتا ہے۔ اور پھر ایک پوائنٹ پہ جا کر جو ہے یہ دوبارہ ایسے ٹرائنگولر شیپ کے مل جاتے ہیں، اور اس کے اندر جو ایریا ہے اس کو کہا جاتا ہے کہ یہ تھا جس کو جزیرہ نمائے سینا کہا جاتا ہے، یا سینائی پیننسیولا بولا جاتا ہے۔ اور کوہ طور جو ہے وہ اسی کی ٹپ پر ہے، جہاں پر ہم آگے جا کے پڑھیں گے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بلایا تھا تورات دینے کے لیے۔ تو یہاں پر اس چیز کا بتایا کہ اور غرق کر دیا، کیونکہ دیکھیں اور تم دیکھ رہے تھے کہ جب فرعون کی قوم کو حضرت موسیٰ نے اور حضرت ہارون نے تبلیغ کی، فرعون کو اللہ تعالیٰ کے بارے میں بتایا، لیکن اس نے بہت سرکش تھا، اس نے نہیں مانا، اور اس کی قوم نے بھی ان کو جھٹلایا۔ تو پھر کرتے بہت ٹائم گزرا، اور پھر اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ آپ بنی اسرائیل کو لے کر اس دریا کو کراس کر جائیں اور دوسری طرف چلے جائیں، فلسطین کو ایکچولی جانے کے لیے حکم دیا تھا، لیکن بیچ میں یہ سی تھا تو اس کو کراس کرنا تھا۔ تو پوری قوم جو تھی وہاں پر حضرت جب وہاں پہنچی تو پھر اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ آپ اپنا عصا ماریں اس دریا پر۔ تو کیونکہ عصا جو تھا وہ حضرت موسیٰ کو دو نشانیاں دی تھیں، ایک عصا اور ایک ید بیضہ، ہم آگے جا کے پڑھیں گے۔ تو جیسے حضرت موسیٰ نے عصا مارا سمندر پر تو سمندر کے دو ٹکڑے بیچ میں پھٹ گئے، اور دونوں جو ٹکڑے تھے وہ چٹانوں کی طرح ہو گیا، اور بیچ میں جیسے ایک خشک راستہ بن گیا، جہاں سے پوری قوم سفر کر کے کراس کر کے دوسرے کنارے تک پہنچ گئی۔ اور بائی دیٹ ٹائم جو تھا فرعون اور اس کی قوم پیچھے لشکر جو تھے وہ فالو کرتے، جب وہاں پر پہنچے فرعون اور اس کی لشکر، تو انہوں نے دیکھا کہ یہ بیچ میں راستہ بنا ہوا ہے، تو دے ٹرائی ٹو کراس دیٹ ٹو، کہ جب یہ قوم نکلی ہے تو انہوں نے بھی پہنچنے کی وہاں پر کوشش کی۔ جیسے ہی وہ قوم یہ جو ہے فرعون کی اور اس کے لشکر وہاں پر پہنچے تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے، یہ بہت بڑا معجزہ تھا، تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے وہ دونوں پانی پھر چٹانیں آ کر مل گئیں، اور فرعون اور اس کی
पूरी कौम जो थी उसमें गर्क हो गई, जो यहाँ पर बताया गया। और ये सब बनी इसराइल और उनकी कौम देख रही थी। वह और इस जब वाअदना वादा किया हमने, ठीक है, वाव आइंदाल वादा किया ना हमने, यानी कि अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम से 40 लैलतन रातों का, सुम्मा फिर अत्तखज़ तुम बना लिया तुमने अल इजला बछड़े को मिन बादी बाद ही उसके, व अंतुम और तुम ज़ालिमुन ज़ालिम थे। देखिए अल्लाह ताला ने यहाँ पर देखिए एक जो है मिशन, 2 मिशन हैं हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के, उनकी ज़िंदगी के नबूवत के बाद। एक मिशन था कि फ़िरऔन की कौम से बनी इसराइल को निजात दिलाना, जो हमने अभी पढ़ा। अब दूसरा मिशन था कि अल्लाह ताला ने उनको तौरात अता करनी थी, नबूवत के बाद पूरी शरीयत देनी थी। अब ये सेकंड मिशन की बात हो रही है कि अब जो है जैसे मैंने कहा कि इन आयात में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और उनकी कौम के 40 साल की हिस्ट्री जो है ना वो सिमट कर आ गई अल्लाह ताला ने। आगे जाके इलैबोरेटिव फॉर्म में हम और पढ़ेंगे, ठीक है। और जब हमने अल्लाह ताला ने जब वहाँ पर कोहे आई मीन ये क्या नाम है जजीरा नुमासीना में जब पहुंचे तो वहाँ पर रहे, तो वहाँ पर अल्लाह ताला ने जब कौम को बचा लिया, वहाँ पर पहुंचे तो अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कोहे तूर पर बुलाया और उनसे 40 रातों का वादा किया कि आप 40 रातों के लिए यहाँ पर फोकस होकर अल्लाह ताला की इबादत करें। अल्लाह ताला ने अपने पास बुलाया, ठीक है। तो जब वहां पर गए हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, तो उनकी कौम के लोगों ने हजरत हारून को वो पीछे छोड़ कर गए थे एज अ लीडर कि आप इस कौम को लीड करना, लेकिन कौम में बिगाड़ आ गया और कौम के लोगों ने उनके पीछे जाने के बाद बछड़े को अपना माबूद बना लिया। और ये उन्होंने बहुत बड़े जालिम थे। जालिम क्यों कहा उनको? देखिए सबसे बड़ा जो है इसलिए कि उन्होंने अल्लाह ताला का शरीक बना लिया ना, माबूद बनाकर बछड़े को। और जुल्म, सबसे बड़ा जुल्म क्या है? अल्लाह ताला का साथ शरीक ठहराना किसी को। शिर्क जुल्म अजीम है, इसीलिए यहाँ पर फरमाया और वो थे और वो जालिम थे कि उन्होंने जुल्म किया अल्लाह ताला के साथ। इससे ये पता चलता है कि अल्लाह ताला के क्योंकि ये साबिका उम्मत मुस्लिमा थी, ये तो ईमान बनी इसराइल मुसलमान कौम थी, राइट। बाद में इन्होंने 6 लाख की फौज, 6 लाख तकरीबन थे जब इनको निजात पाकर फिरौन से निजात मिली और ये लोग इन्होंने दरियाए सी जो है रेड सी क्रॉस किया है, तो 6 लाख थे इनके लोग। अब इनके 12 कबीले थे और 12 कबीले में से हर कबीले में से कुछ लोगों ने ये शिर्क ये जुल्म किया था। सबने नहीं किया था, कुछ लोगों ने किया था। तो फिर इनसे क्या कहा गया? क्योंकि अल्लाह ताला को शिर्क जैसी चीज तो बिल्कुल पसंद नहीं है कि अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक ठहराया जाए। तो अल्लाह ताला ने फिर आगे क्या क्या फरमा रहे अल्लाह ताला, सुम्मा फिर अफौना कि फिर हमने माफ कर दिया, दरगुजर किया, आइन फा वाव, ठीक है। आइन फा वाव इसका है दरगुजर करना, माफ कर देना। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि फिर हमने माफ कर दिया अनकुम तुमसे, मिन बादी बाद इसके, ज़ालिका इस शिर्क के, ला अल्लाह ताकि तुम तशकुरून शुक्र अदा करो। फिर भी अल्लाह ताला ने उनसे ये इतनी बड़ी गलती होने के बावजूद उनको माफ कर दिया, उनसे दरगुजर फरमाया कि और क्यों दरगुजर फरमाया? ताकि तुम अल्लाह ताला का शुक्र अदा करो। वइज़ और जब आतईना हमने अता की मूसा अलैहिस्सलाम को अल किताबा किताब,
یعنی کہ تورات، والفرقانہ اور فرق کر دینے والی، لعلکم تاکہ تم تہتدون تم ہدایت پاؤ. دیکھیے جو تورات جو تھی یہ پہلی کتاب تختیوں پر لکھ کر آئی تھی. ٹھیک ہے، یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کوہ طور پر جب 40 راتوں کے لیے بلایا تو اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ کتاب سے نوازا کہ شریعت کی کتاب دی، اور یہ زمرد کی تختیوں پر لکھی ہوئی تھی. اور یہ اللہ تعالیٰ نے، اور تورات میں شریعت تھی جیسے قرآن میں شریعت ہے، اور یہ فرق کر دینے والی کتاب تھی. یعنی کہ کیا کہ باطل اور حق کے درمیان فرق کر دینے والی کتاب. اسی طرح قرآن کو بھی الکتاب بھی کہا جاتا ہے اور الفرقان بھی کہا جاتا ہے، یعنی کہ حق اور باطل میں فرق کرنے والی کتاب. تو اور کیوں دی تھی اللہ تعالیٰ نے؟ تاکہ تم ہدایت پاؤ. تم ان کو تو نجات دے کے اب اللہ تعالیٰ نے ان کی رہنمائی تو کرنی تھی نا. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اس لیے دی تاکہ تم ہدایت پاؤ. اور اس جب قالا کہا موسیٰ علیہ السلام نے لیے قومی قوم ہی اپنی، قومی ہی اپنی قوم سے جب موسیٰ علیہ السلام نے کہا یا قومی اے قوم میری، انا بے شک تم تم نے ظلم کیا تم نے انفسکم اپنے نفسوں پر. ٹھیک ہے، باتخاذکم کے بھی بوجہ اتخاذکم کے بنانے کے تمہارے، العجلہ بچڑے کو معبود، فتوبو تو پس توبہ کرو، الی طرف بارئکم اپنے پیدا کرنے والے کے، فقتلوا تو قتل کرو، انفسکم اپنے نفسوں کو، ذالکم یہ خیرن بہتر ہے، لکم تمہارے لیے، عندہ نزدیک بارئکم تمہارے پیدا کرنے والے کے، فتابہ پھر وہ مہربان ہوا، علیکم تابا و باعث کے روٹ لیٹرز ہیں، فتابہ توبہ اسی سے ہے، علیکم پھر وہ مہربان ہوا تم پر، انہو بے شک وہی ہوت تواب الرحیم وہی بہت توبہ قبول کرنے والا، بار بار رحم کرنے والا ہے. اور جب کہا موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہ اے میری قوم، بے شک تم نے ظلم کیا اپنے نفسوں پر کہ تم نے بچڑے کو معبود بنا لیا، تو اب تم کیا کرو؟ بس توبہ کرو اپنے رب کے حضور، اپنے پیدا کرنے والے کے حضور. باری الباری اللہ تعالیٰ کا نام ہے، اور اس کا کیا مطلب ہے؟ پہلی بار پیدا کرنا بغیر کسی چیز کے. اور یہ صرف اللہ تعالیٰ کی ذات کر سکتی ہے، کیونکہ انسان کوئی چیز بناتا ہے تو اس کا پہلے سے کچھ نہ کچھ مٹیریل موجود ہوتا ہے لیکن اللہ تعالیٰ نے جو ہر چیز کو پوری دنیا کو پہلی بار بغیر کسی چیز کے پیدا کیا، یہ ہے الباری ہونے کی خاصیت. کہ اللہ تعالیٰ کی صفت کی یہ خاصیت کہہ رہی ہوں، یہ ہے الباری ہونے کی صفت کہ جس نے پیدا کیا تم کو پہلی بار. فقتلوا تو تم قتل کرو، انفسکم اپنے نفسوں کو، ذالکم یہ بہتر ہے تمہارے لیے تمہارے پیدا کرنے والے کے نزدیک. بس پھر اللہ تعالیٰ مہربان ہوا تم پر، اور بے شک وہی بہت توبہ قبول کرنے والا، بہت بار بار رحم فرمانے والا ہے. یہ کون سے ظلم کی بات ہوئی ہے؟ کیونکہ انہوں نے ظلم کیا کیا تھا، جو میں نے ابھی بتایا کہ شرک سب سے بڑا ظلم ہے. انہوں نے بچڑے کو معبود بنا لیا تھا، رائٹ. تو اللہ تعالیٰ نے، جیسے میں نے بتایا کہ ان کے 12 قبیلے تھے، تو 12 قبیلوں کے لوگوں میں سے ہر قبیلے کے کچھ لوگوں نے یہ ظلم کیا. تو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ نے اپنی قوم سے کہا اب چونکہ تم لوگوں سے اتنا بڑا گناہ ہو گیا ہے، اتنا بڑا ظلم ہو گیا ہے، تو اب اس کا ایک ہی اس کا سلیوشن ہے، وہ کیا کہ توبہ کی جائے. اور توبہ کیسے کی جائے؟ کہ تم جس نے تمہیں پہلی بار پیدا کیا ہے اللہ کے حضور، تم توبہ قبول کرو. کیسے؟ کہ جس نے یہ گناہ کیے، تم ہر قبیلے کا بندہ اپنے قبیلے کے لوگوں کو قتل کرے.
क्योंकि देखिए कबायली सिस्टम में ये होता है ना, कोई एक कबीले का बदला दूसरे कबीले से नहीं ले सकता। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि हर कबीले का बंदा जिसने गुनाह किया, जैसे इस कबीले, सपोज एक कबीले में से 10 लोगों ने गुनाह किया, तो उस कबीले के 10 लोगों को उसी कबीले के लोगों ने कत्ल करो। ये मतलब है कि उनको ये हुक्म दिया गया कि अब तुम इस तरह करो ताकि तुम्हारी तौबा कबूल हो और अल्लाह ताला तुम पे रहम फरमाए। और इस तरह उन्होंने कत्ल किया। 70,000 जो थे बनी इसराइल के लोगों को कत्ल किया गया। और फिर अल्लाह ताला ने उनकी तौबा कबूल फरमाई, और अल्लाह ताला तौबा कबूल फरमाने वाला बड़ा मेहरबान है। देखिए, इससे एक बहुत बड़ी बात पता चली है कि ये चूंकि ये बनी इसराइल मुसलमान थे और उन्होंने ये जुल्म किया, और उन्होंने वो शिर्क में मुब्तला हो गए, तो ये मुर्तद हो गए, राइट। कि पहले मुसलमान थे, फिर वो माबूद उन्होंने बना लिया, तो ये मुर्तद हो गए। तो ये मुर्तद की सजा बताई गई है। और ये मौसवी शरीयत में मुर्तद होने की सजा क्या बताएगी? कत्ल करना। और यही सजा अहादीस से उम्मत मुस्लिमा में भी है, मुर्तद की सजा कत्ल है। लेकिन ये हर बंदा कोई नहीं कर सकता, ये हुकूमत ही का काम होता है जो करता है। और अगर वो भी अगर तौबा कर लें तो उनके लिए भी माफ़ी है, जैसे यहाँ पर माफ़ किया गया जिन्होंने तौबा कर ली। फिर फरमाया अल्लाह ताला ने, वइज़, और जब तुम कहा तुमने या मूसा, ए मूसा। देखिए, जब बिगाड़ आता है ना किसी कौम में, तो वो अपने नबी को बाय नेम पुकारते हैं। यहाँ पर क्या कह रहे हैं? बनी इसराइल में बिगाड़ आ गया था ना, या मूसा कह के पुकारते हैं। कभी भी किसी सहाबी ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को या मोहम्मद नहीं कहा, हमेशा क्या कहते थे? या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ठीक है, यहाँ पर क्या कह रहे हैं? या मूसा। ये देखिए इनके बिगाड़ की हालत। वइज़ कुलतुम, और जब कहा तुमने, यानी कि बनी इसराइल ने, या मूसा, ए मूसा, लन नुमिना, लन हरगिज नहीं, नुमिना हम ईमान लाएंगे, लका वास्ते तेरे या तुझ पर, हत्ता यहाँ तक के नरोल्लाह, नरा हम देख लें, अल्लाह अल्लाह को, जहरतन सामने, फ़अख़ज़त कुम, बस पकड़ लिया तुमको, सौइक़तु, कड़क ने, स्वाद आइन काफ, एक कड़क ने, व अंतुम, और इस हाल में के, व इस हाल में, अंतुम के तुम, तंजुरून, तुम देख रहे थे। ये क्या खता हुई थी कि इनमें से जो जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तख्तियाँ लेकर आए तौरात की, तो उनमें से कुछ सरदारों ने कहा कि हम कैसे मान लें कि ये अल्लाह ने लिखी हुई, अल्लाह की तरफ से दी हुई शरीयत है, या किसने लिखी है, हम कैसे माने। तो ये उन्होंने एक तरह से किबर किया ना, तो हज़रत मूसा को जैसे डिनाई करें, तो अल्लाह ताला ने और कहा कि हम तो नहीं मान लाएंगे उस वक्त तक जब तक कि हम देख ना लें कि अल्लाह ताला आपसे कलाम करते हैं, हम सामने देखें अल्लाह ताला को कि वो आपके सामने कलाम करें, फिर हम आप पर ईमान लाएंगे, वरना हम आप पर ईमान नहीं लाएंगे। तो अल्लाह ताला ने उनको इस चीज़ की पादाश में उनके ऊपर लेके गए, और उनके ऊपर बहुत एक ज़बरदस्त अल्लाह ताला की तरफ से एक ये अजाब था कि एक कड़क आई, और वो इस हाल में कि और तुम देख रहे थे कि एक कड़क ने आ पकड़ा। सुम्मा, फिर बअसनाकुम, उठाया हमने तुमको, मिम बादी, बअसना, जो यानी कि दोबारा जिंदा किया। अल्लाह ताला कह रहे हैं कि फिर बअसना, ना हमने, बअसा दोबारा उठाया, कुम तुमको, मिम बादी, बाद मौती, मौत के, कुम तुम्हारी, लअल्ला, ताकि, कुम तुम, तशकुरून, तुम शुक्र करो। जब इतनी जबरदस्त इनके ऊपर जब इन्होंने ये बात की, तो अल्लाह ताला ने एक कड़ाक की, बहुत जोर सा धमाका हुआ, कड़ाक हुई, और स्वाइका कहते हैं बहुत जोर की आवाज,
کہ ये पूरे के पूरे 70 जो सरदार थे ये वहीं के वहीं मर गए, और फिर अल्लाह ताला ने उनको दोबारा उनकी मौत देने के बाद उनको दोबारा जिंदगी बख्शी ताकि तुम शुक्र करो। ये हम आगे जाके और इलेबरेटिव फॉर्म में इंशाल्लाह ताला पढ़ेंगे, ठीक है। फिर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि वज़ल्ललना, और हमने साया किया अलैकुम तुम ऊपर तुम्हारे अल-गमामा बादलों का, व अंज़लना, और नाजिल किया ना हमने अलैकुम तुम पर अल-मन्ना मन, व और अस्सलवा सलवा, कुलू खाओ में से तय्यिबाती पाकीज़ा चीज़ों में से, माँ जो रिस्क दिया ना हमने कुम तुमको, हमने रिस्क दिया तुमको, वमा, और नहीं ज़लमू जुल्म किया ना हमने, वलाकिन, और लेकिन, कानू वो थे, अनफुसहुम अपने नफ्सों पर यज़लिमून वो खुद जुल्म करते। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि जब इनको वादियती या जजीरा नुमाए सीना में जब ये उतरे वहाँ पर जाके और सोचें कि इतने अरसे की ज़िंदगी है जहाँ पर ना कोई साया था, ना कोई धूप से बचने की कोई जगह थी, ना कोई कुछ भी सामान नहीं था, एक चटियल मैदान था बिल्कुल, राइट। तो अल्लाह ताला ने इनके ऊपर इनाम किया जब इनको फिरौन की कौम से निजात देकर, वहाँ की बात हो रही है जब ये यहाँ पर पहुँचे जजीराए नुमाए सीना में, तो वहाँ पर अल्लाह ताला ने इनको ऊपर एक बादल का साया कर दिया, और वो बादल जहाँ जहाँ ये जाते वहाँ वहाँ बादल उनके ऊपर साए की तरह रहता, और ताकि इनको छांव प्रोवाइड की जाए, इनके ऊपर जैसे छत का सा सामान हो। और दूसरी बात कि इनके लिए मन और सलवा उतारा। मन क्या था कि जैसे ये सॉलिड जैसी, मतलब शबनम के कतरे गिरते थे और वो रात को जैसे सॉलिड बन जाते थे, जैसे ग्रेन्स हों, और उसमें मिठास भी थी, यानी कि कार्बोहाइड्रेट्स का इंतजाम किया गया था इनके खाने के लिए। और सलवा क्या थी, छोटे छोटे परिंदे होते थे जो झुंड के झुंड आते थे, जहाँ जहाँ ये जाते थे वहाँ वहाँ ये झुंड के झुंड पहुँचते, और जैसे रात की तारीख होती तो ये जैसे बटेर होते ना, उससे भी छोटे परिंदे थे, और ये रात होती उनको पकड़ते, उनको भूनते, उनको खाते। तो ये प्रोटीन का भी अल्लाह ताला ने उनके लिए प्रोटीन्स एंड कार्बोहाइड्रेट्स का इंतज़ाम उनके लिए किया, और फरमाया कि तुम जो भी पाकीज़ा चीज़ें हमने तुमको रिस्क के तौर पर अता की हैं उनमें से खाओ, और देखो हमने उन पर जुल्म नहीं किया था, लेकिन वो तो खुद उन्होंने अपने ऊपर जुल्म किया था, क्यों, नाशुक्रियां करके। अब क्या जुल्म था ये भी हम आगे जाके पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। और इस जब कुलना कहा हमने, उदखुलू के दाखिल हो जाओ, हाज़िही इस क़रियता बस्ती में, पस कोलू खाओ, मिन्हा उसमें से, हाइसु जहाँ से, तुम चाहो तुम, रगदन खूब, वदखुलू और दाखिल हो जाओ, दखला दाल लाम, अलबाबा बाब कहते हैं दरवाजे को, बाबा दरवाजे से, सुजदन सजदा करते हुए, सीन जीम दाल, वकूलू और कहते जाओ, हित्ततुन बख्श दे, नगफिर हम बख्श देंगे, लकुम तुम्हारे लिए, खतायाकुम खताएं तुम्हारी, वसनज़ीदु और जरूर, जब सीन शुरू में आ जाता है ना तो इसका मतलब है जरूर ब जरूर या अन करीब, और जरूर हम ज्यादा देंगे, जो जा यादा ज्यादा, और अनकरीब हम और ज्यादा देंगे, मोहसिनीना एहसान करने वालों को। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं। और दूसरी बात, जब इनको वहाँ से निजात दी और इनको जाना था आगे शाम पहुँचना था, लेकिन वहाँ पर इनको यही कहा गया था कि देखो तुम इस बस्ती में दाखिल हो जाओ ताकि तुम जंग करो, जिहाद करो और फतह करो इस शहर को। लेकिन इन्होंने वहाँ पे इमाका नाम की एक बस्ती थी
اور وہاں کے رہنے والے بہت اسٹرانگ تھے، لیکن چونکہ یہ بنی اسرائیل بہت غلام قوم بن چکی تھی اور ان میں بزدلی اتنی آ گئی ہوئی تھی کہ انہوں نے جب ان کو جہاد کا کہا گیا، کیونکہ انہوں نے کہ فائنل تو اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے فلسطین رکھا ہوا تھا کہ وہاں پہنچے، لیکن انہوں نے جہاد پہ جانے سے انکار کر دیا اور کہا ہم تو نہیں کر سکتے، اور بہت سستی دکھائی انہوں نے اور انکار کر دیا۔ پھر جب ان سے کہا گیا کہ اسی شہر میں یہ 40 سال ان کی اس پنشمنٹ کے طور پر اللہ تعالیٰ نے فلسطین کی سرزمین ان کے لیے حرام کر دی، اور یہ 40 سال تک اسی صحرا میں بھٹکتے رہے، جہاں سے شروع ہوتے تھے اب چلتے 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 یہ دوبارہ وہیں پر پہنچ جاتے تھے۔ تو یہ ان کے لیے کیونکہ انہوں نے نافرمانیاں کی تھی اللہ تعالیٰ کی بہت زیادہ، تو اللہ تعالیٰ نے انہی 40 سالوں میں اسی جگہ صحرا میں حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی وفات پا گئے اور حضرت ہارون علیہ السلام کی بھی وفات ہوئی۔ پھر اسی میں جو بزرگ لوگ تھے وہ پورے کے پورے جیسے ایک جنریشن ختم ہو گئی، پھر جو نیو جنریشن تھی جو وہ جب جوان ہوئی تو وہ جب انہوں نے ان میں جوش اور ولولہ تھا تو انہوں نے جا کے پھر جہاد کیا، اور پہلا شہر جو انہوں نے فتح کیا وہ اریحا تھا، جس کو تورات میں جیریکو کہا جاتا ہے، وہ آج بھی موجود ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ جب تم فاتح بن کر جاؤ تو تم اس دروازے سے سجدہ کرتے ہوئے داخل ہونا، اور جو ہے اور تم کیا کہنا، خطتن، یعنی کہ اے اللہ تو ہمیں بخش دے، خطتن، اے اللہ ہمیں بخش دے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم ضرور بخش دیں گے تم کو، تمہاری جو بھی خطائیں تم سے ہوئی ہیں وہ سب ہم بخش دیں گے، اور بلکہ ہم احسان کرنے والوں کو اور زیادہ دیں گے۔ لیکن انہوں نے آگے کیا کیا وہ ہم دیکھتے ہیں۔ فبدلا، پس بدلا، بدل دیا، با دال دال، بدلا بدل دیا انہوں نے، الذین، کنہوں نے، ان لوگوں نے، ظلموا، جنہوں نے ظلم کیا۔ کون سا ظلم؟ کہ جنہوں نے بات نہیں مانی، قولاً، بات کو، غیر، سوائے، الذی، اس کے جو قیلا کہی گئی تھی، لہم، ان کو، فانزلنا، تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں پھر ہم نے نازل کیا، علی الذین، ان لوگوں کے اوپر، ظلموا، جنہوں نے ظلم کیا تھا، رجزن، عذاب، من السماء، آسمان سے، بما، بسبب اس کے جو کانو تھے وہ یفسقون، نافرمانی کرتے۔ انہوں نے کیا بدل دیا تھا؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ جب تم فاتح بن کے اس بستی میں داخل ہو تو سجدہ کرتے ہوئے، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہوئے تم اس بستی میں داخل ہونا، اور کیا کہتے ہوئے داخل ہونا، خطتن، خطتن، کہ اللہ ہماری مغفرت فرما، ہماری مغفرت فرما، تو ہم ضرور تمہاری ساری خطائیں بخش دیں گے اور ہم احسان کرنے والوں کو اور زیادہ دیں گے۔ پر ان میں سے جو ظالم لوگ تھے جنہوں نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی، انہوں نے اس جملے ہی کو بدل دیا، بلکہ بجائے سجدہ ریز ہونے کے انہوں نے بڑے کبر میں اپنا داخل ہوئے، اور پھر اس میں بجائے ان کو جو کہا گیا تھا غیر الذی، جو حتتن کہا گیا تھا، اس کے بجائے انہوں نے ہنتتن، ہنتتن کہنا شروع کر دیا، یعنی کہ اور گیہوں، یہ ہم آگے انشاءاللہ پڑھیں گے، اور گیہوں والی بات پھر ادھر زیادہ آپ کو سمجھ آ جائے گی۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان کے ظلم کی، جو اس ظلم پہ جو انہوں نے نافرمانی کی، اللہ تعالیٰ کی بات کو بدل دیا، تو اللہ تعالیٰ نے پھر جن لوگوں نے اس بات کو بدلا تھا ان پر عذاب بھیجا آسمان سے۔ وہ کیا عذاب تھا کہ ان پہ طاعون کی بیماری لے آیا اللہ تعالیٰ، اور وہ عذاب ایسا تھا کہ پہ جن لوگوں نے ظلم کیا تھا، نافرمانیاں کی تھی، وہ سب کے سب مر گئے۔ تو یہاں پر آج کا رکوع جو ہے ختم ہوتا ہے۔ دیکھیے یہاں ان کی نافرمانیاں ہم آگے جا کے اور پڑھیں گے، اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ جو ان سے نافرمانیاں ہوئی، اللہ تعالیٰ ہمیں ان کی پیروی کرنے سے بچا لے، ان کے جیسے ہم نے حدیث میں بھی پڑھا کہ میری امت کے لوگ بھی ایسے کریں گے۔ تو یا اللہ ہماری امت مسلمہ کو ہدایت دے دے، اور ہمیں ان آیات کو اس طرح پڑھنے کی توفیق عطا فرما کہ ہم ان سے بہترین فائدہ اٹھائیں اور ان
کو اپنے لیے ایک بہت بڑا لیسن سمجھ کے پڑھیں کہ جو نافرمانیاں ان سے ہوئی وہ ہم ان کو کاپی نہ کریں. ہمارے لیے تو کاپی کرنے کے لیے اسوہ حسنہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حسنہ ہے اور ان کی سیرت ہے اور قرآن کے احکامات ہیں. یا اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ ہمیں اللہ تعالیٰ ان کی پیروی سے بچا کے قرآن کے احکامات ماننے کی اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنے کی توفیق عطا فرما. آمین ثم آمین یا رب العالمین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. آمین. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. آمین. یا اللہ اگر مجھ سے جو بھی ہم نے پڑھا ہے اس کا سوری کہ میں نے آپ کا تھوڑا زیادہ ٹائم لے لیے لیکن رکوع بہت لمبا تھا اس لیے بیچ میں ختم نہیں کر سکتی تھی. تو اب ہم آج کا لیسن ہمارا یہاں پہ ختم ہوتا ہے. انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم ہم دیکھیں گے کہ اور انہوں نے کیا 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 اور پھر ہم ان سے اور زیادہ لیسنز لیں گے. چلیں پھر اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.